جو تم میں سے مریض ہو یا یہ کہ تکلیف ہو اس کے سر کو اور حج کے دوران احرام کے دوران ظاہر ہے کہ اللہ آپ کو بھلا کریے کہ سر بال کاٹنے کی اجازت نہیں ہے جب تک کہ 10 تاریخ سے پہلے لیکن اس قسم کا عذر لاحق ہے تو پھر یہ کہ اللہ آپ کو بھلا کرے وہ اپنے بال گنجا کر سکتا ہے لیکن یہ کہ وہ فدیہ دے دے گا اس کا تذکرہ اس حدیث میں ہے چلیے گا فقال قلت الى النبي صلى الله عليه وسلم والقمر يتناثر على وجهه فقال ما كنت ارى ان الجهل بلغ بك هذا امرت بشاة قلت له قال صم 3 ايام او اطعم 6 مساكين لكل مسكين نصف صاع من طعام واحل راسك فنزلت في قاصه وهي لكم عامه ہاں حضرت کی روایت ہے حضرت عبداللہ بن ماقل کی قال قعدت الى کعب بن اجرت حضرت کعب بن اجرا کی پہلو میں میں بیٹھ گیا فی حاضر المسجد اس مسجد کوفہ میں یعنی مسجد الکوفہ یرید مسجد الکوفہ فسألته عن فدیۃ من صیام جو قرآن کہتے ہیں ففدیۃ من صیام او صدقہ او نسک فدیۃ من صیام کیا ہے قال حضرت عبداللہ حضرت کعب بن اجرا نے فرمایا قال حضرت کعب بن اجرا نے فرمایا حملت الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اٹھا کر کے نبی کے پاس لے جایا گیا اس حال میں کہ والقمر یتناثر علی وجہی میرے چہرے پر یہ کہ جوئیں گرتے تھے جس کا خون جتنا ایک میٹھا ہوتا ہے جوئے اس کے زیادہ ہی ہوتے ہیں سمجھ رہی ہے کہ نہیں میں خود بھی تھوڑی سی صفائی نہ کروں چند دنوں میں جوؤں کی کثرت ہوتی ہے اس لیے میں اگرچہ رنگ کا کالا ہوں لیکن میں بہت میٹھا ہوں سمجھ رہی ہے کہ اس لیے اگرچہ میں رنگ کا کالا ہوں لیکن ہم وہ بہت میٹھے ہیں سمجھ رہی ہے خون جن کا میٹھا ہوتا ہے تو اس پر اللہ کو برکت جوئیں آتے ہیں یہاں کمل اور کمل کا ترجمہ اب جوئیں سے کریں گے لیکن قرآن میں جہاں پر کمل آیا ہے اس کا ترجمہ جوئیں سے لوگ کرتے وہ مناسب نہیں ہے اس کا ترجمہ کھٹمل سے کرو یہ اتنا بڑا عذاب نہیں ہے وہ بہت بڑا عذاب ہے فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات اے جنیدہ پتر ہے وہاں کمل کا ترجمہ آپ جوئیں سے نہ کر دیں جوئیں اتنا عذاب نہیں ہے جتنا کھٹمل آپ دیکھیں کراچی والوں میں اگر آپ کھٹمل کو سمجھ نہیں پاتا کوئی پٹھان اور بلوچ کھٹمل وہ ہے جو اپنے آپ کو خود سمجھا دیتا کہ میں کیا ہوں کھٹمل سمجھا دیتا ہے کہ میں کون ہوں وہ اپنا تعارف خود کرتا ہے اور اگر آپ کو کسی کو سمجھ میں نہ جائے تو میری دعا ہے ایک دو کھٹمل آپ کی شلوار میں گھس جائیں وہ خود تعارف کریں گے کہ من کس طرح میں کون ہوں سمجھ رہی ہے کہ نہیں وہ خود بخود آپ کو بتائیں گے تو وہاں قرآن میں اس کا ترجمہ آپ جوئے سے نہ کریں اس کا ترجمہ کھٹمل سے کریں سمجھ رہی بہت خطرناک قسم کی اللہ کی پناہ والقمر یتناثر علی وجهی فقال ما کنت ارى ان الجهد بلغ بك هذا حضرت نے فرمایا کہ میرا گمان یہ نہیں تھا کہ آپ کی مشقت اور تکلیف اس مقام تک پہنچے گی اما تجد شاتن کیا بکری نہیں پا رہے آپ کے پاس بکری کی گنجائش نہیں قلت اللہ میں نے کہا قال صم 3 ایام 3 دن روزہ رکھو او اتم 6 مساکین یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ لکل مسکین نصف سائن ہر مسکین کو اللہ آپ کو بھلا کرے نصف سا من تو امن گندم وغیرہ کے وہ اہل کرا سکا مان یہ کہ اللہ آپ کو بھلا کرے نصف سا ہر ایک ہو گئے تو 3 سا ہو گئے سمجھے وہ اہل کرا سکا سر کا یہ کہ حلق کرو فنزلت فی خاصتا یہ آیت فمن کان منکم مریضا او بھی اذن من راسی یہ میرا بارے میں خاص طور پر نازل ہوگی وہی الکم عامت اور تمہارے لیے عام چلیے جو آدمی فائدہ حاصل کرے عمرے کے ذریعے سے حج تک پھر انتظار کرے من یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے آپ نے عمرہ کر کے میقات سے یہ کہ عمرے کا احرام باندھا پھر یہ کہ عمرہ کر کے پھر آپ حلال ہو گئے پھر 8 تاریخ کو پھر یہ کہ یہاں سے عمرہ باندھ کر کے یوم الترویہ اس کے لیے پھر آپ حج کے لیے چلے گئے تو یہ حج تمتو ہی ہو گیا عمرہ کر کے حلال ہو گئے فائدہ حاصل کیا آپ نے حج تک 8 تاریخ کو پھر عمرہ باندھیں گے اور حج کران والا وہ ہوگا کہ میقات سے حج اور عمرہ دونوں کا یہ ہے کہ احرام باندھے متمتع اور قارن دونوں پر قربانی لازم ہے سمجھ رہی ہیں کہ نہیں متمتع اور قارن یہ دونوں کے لیے اللہ کو بھلا کرے ان پر قربانی بھی لازم ہے اور یہ ہے کہ یہ آفاقی لوگوں کے لیے تمتو ہے تمتو اور قران آفاقی لوگوں کے لیے اما اہل مکہ تا اہل مکہ وہ حج افراد کریں گے ان پر کوئی قربانی لازم نہیں ہے وہ حج افراد ہی کریں گے یوم الترویہ وہیں سے مکہ سے احرام باندھ کر کے منا کے اندر چلے جائیں گے 8 تاریخ کو میرے دوستو عزیزو بزرگو بھائیو سمجھ رہے ہیں ذالک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام
یہ تمتو اور قران ان لوگوں کے لیے جو مسجد حرم حدود حرم میں مکے کے رہنے والے نہ ہوں باقی باہر کے لوگوں آفاقی آفاقی آپ جائیں گے آپ کے لیے یہ بھی پیکج ہے اور آپ کے لیے بار بار طواف جتنا بھی طواف کرو کرو سمجھ رہی میں کہوں آپ طواف جتنا بھی کرو لیکن اہل مکہ کے لیے طواف نہیں ہے اہل مکہ کے لیے یہ ہے کہ وہ اہل مکہ وہ مطاف کو خالی چھوڑیں اور وہ یہاں پر بیٹھ کر کے صرف کعبۃ اللہ کی زیارت کریں ان کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا آپ کو طواف سے ملتا ہے یہ صرف کعبۃ اللہ کے کیا کرے وہ طواف کعبۃ اللہ کی زیارت کرے اتنی ہی بات ہے لیکن قال لکل مسکین نصوصان من طعام وهلك راسك سرك هل كرو فنزلت في خاصة وهي لكم عامة فمن باب قولي تعالى فمن تمتع بالعمرة إلى الحج يهوجي وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا يا أن عمران أبي بكر قال حدثنا أبو رجاء أن عمران بن حسين قال أنزلت آية المتعة في كتاب الله تعالى حج تمتع والي آية تل گئی یہ وہ متسشین والا متع مراد نہیں أنزلت آية المتعة في كتاب الله حج تمتع والي آية یہ فمن تمتع بالعمرة الحج ففعلنا ہم نے حج تمتع کر دیا ففعلنا المتعة حج تمتع ہم نے کیا مع رسول الله حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت سے مل کر کے آپ کی معیت میں ولم ينزل قرآن يحرمه قرآن کی کوئی ایسی آیت نازل ہوگی جو اس کو نہیں نازل ہوئی کہ جو اس کو حرام قرار دے حج تمتع کو ولم ينهى عنها النبي صلى الله عليه وسلم نبی نے بھی منع نہیں کیا حتى مات النبي صلى الله عليه وسلم یہاں تک کہ اللہ کے نبی اللہ کو پیار قال رجل اس کے بعد ایک بندہ برأيه ما شاء اپنی رائے سے جو کچھ کہتا ہے کہتا رہتا ہے وہ کہتے ہیں حج تمتع نہ کرو وہ حضرت عمر ہے حضرت عمر اپنی رائے چلاتا ہے سمجھ رہی ہیں کہ نہیں حضرت عمران بن حسین کہ قرآن نے بھی منع نہیں کیا ہم نے نبی کے ساتھ مل کر کے حج تمتع کیا میں نے آپ کو بتا دیا ظاہر ہے کہ آپ ایک ہی سفر کے اندر آپ عمرہ کریں گے عمرہ کر کے حلال ہو جائیں گے اور اسی سفر میں آٹھ تاریخ کو پھر یہ کہ آپ کیا کریں گے پھر ترویح یوم الترویہ کو احرام باندھ کر کے آپ اس میں چلے جائیں گے منیٰ پر یہ کہ چلے جائیں گے ایک سفر میں حضرت عمر فرماتے تھے حج افراد عمرہ کے لیے الگ سفر کروں اور حج کے لیے الگ حج تمتع کی اس کی اجازت نہیں دیتے تھے وہ صرف ایک اللہ آپ کا بھلا کرے ایک خارجی ایک مصلحت تھی کہ کعبۃ اللہ ہمیشہ آباد رہے اگر آپ ایک ہی سفر میں حج کیا حج بھی کریں گے عمرہ بھی کر دیں گے تو پھر یہ نہیں ہوگا لہذا حج الگ سفر میں عمرہ الگ سفر میں مصلحت یہ تھی اس کے بعد حضرت عثمان اور حضرت معاویہ سمجھے وہ آگئے انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ حکم تشریعی ہے یا حالانکہ یہ حکم تشریعی نہیں تھی یہ ایک مصلحتی حکم تھا یہ حکم تشریعی نہیں تھا سمجھ رہی ہیں شریعت وہی ہے شریعت وہی ہے جو قرآن کہتا ہے واتم الحج والعمر کیا ہے فمن تمتع بالعمرۃ الی الحج یہ جنے دا پتر ہے لیکن حضرت نے اس مصلحت کے بنیاد پر یہ ہے کہ کہا اور اس کو یہ شرعی حکم نہیں تھا اس قسم کے حضرت عمر کی بہت سی رائے جیسے کہ یہودن عورتوں کے ساتھ نکاح کرنے کی اجازت ہے کرے آپ قرآن کا حکم ہے والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم سورہ مائدہ کے اندر یہودن عورت سے اور نصرانیہ سے آپ کریں نکاح سمجھیں اور اسلامی میخ جو ہے نا دارالحرب میں لگائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ کہ مسلمانوں کا بھی اس قسم کا اسلامی میخ جو ہوتا ہے وہ خاص قسم کا میخ ہے سمجھ گئے میخ ہاں ہاں جڑے دا پتر تو کر دے اجازت تو اس کو ہے حضرت عمر نے فرمایا جب قرآن نے کہا میں اس کو ناجائز حرام اس کو نہیں کہتا لیکن اسٹاپ کراتا ہوں مجتہد کو عمر سے بڑا کوئی مجتہد نہیں ہے سمجھ رہی ہے کہ نہیں ابو حنیفہ شافی مالک احمد ابن حنبل کروڑوں جمع ہو جائے کہاں عمر تک پہنچ سکتے حضرت عمر نے فرمایا کہ میں اس کو منع نہیں کرتا ناجائز نہیں کہتا لیکن اجازت نہیں دیتا اس کے موقوف ہے اس کو موقوف کر دو موقوف کر دے یہ وقف کر سکتا ہے اسٹاپ کرا سکتا ہے مجتہد کو اس کی اجازت ہے ناجائز نہیں ہے عمر تھوڑی ناسخ قرآن بن سکتا ہے اور اجماع بھی ناسخ قرآن نہیں ہے اجماع تو اتفاق و مجتہد ہی عصر واحد یہ بھی مشکل ہے آپ اردو سمجھتے نہیں سمجھتے تو اس وجہ سے حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر ہم یہودن اور نصرانی عورتوں کے ساتھ نکاح کی اجازت دیں گے تو وہ سرخی پاؤڈر لگا کر تو پھر ہمارے نوجوان تو انہی پر عاشق ہو جائیں گے ہماری بیٹیاں کیا کریں گے اس وقت تقریباً 18-20 لاکھ تک وہ ہماری بہنیں ہیں اور وہ ہماری مائیں ہیں یا متعلقات ہیں یا غیر متزوجات سعودیہ میں پٹھان کو ان سے نکاح کرنے کی اجازت نہیں ہے اور اللہ بلوچ کو اجازت نہیں ہے مہاجر کو اجازت نہیں ہے سندھی کو اجازت نہیں ہے خود جا کر کے اپنی خواہش پوری کرتے یورپ سے مغرب سے یہ مائیں ہماری بہنیں کیا کریں گے
بولو عمر زندہ باد, بولو عمر زندہ باد. فرمایا کہ ان پر یہودیوں والا نکاح ہم موقوف کر دیں گے تو ہمارے نوجوان دوسرے جگہ منہ ماری نہیں کریں گے. پھر اپنی یہ ہے کہ ہماری اپنی بیٹیاں ان کی نکاح, اور وہ بغیرت کے کتیا کے بچے, وہ اللہ کا بھلا کرے سرخی پاؤڈر لگا کر کے, وہ خامخواہ دھوکہ دے کر کے. انی اخاف ان یکون ذلک فتنۃ للنساء المسلمین لحسنہن وجمالہن. حسن نہیں ہے تحسن ہے, جمال نہیں ہے تجمل ہے. حسن ان میں کہاں سے آ گیا؟ حسن نہیں ہے تحسن ہے, بتکلف سرخی بارڈر لگا کر, سمجھ رہی ہوں؟ اور جمال نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ تجمل ہے, بناوٹی تفاول آتا ہے تکلف کے لیے. بتکلف اس قسم کے اپنے آپ کو حسینہ ظاہر کریں گے ہمارے نوجوان, پھر ہماری بیٹیاں کیا کریں گے؟ حضرت عمر امیر المومنین تھے, آپ نے یہ ہے کہ مائیں اور بہنیں بیٹیاں اس پر پوری نگاہ, اس کی حالت نگاہ تھی آپ کی دنیا پر, دنیا کے حالات پر آپ کی نگاہ تھی کہ اس طریقے پر پھر کیا ہوگا. اس لیے کہ اس زمانے میں بھی آپ دیکھیں نا, حضرت عمر رات کو گشت کر رہے تھے, فوجی کی نکاح ہو گیا, فوجی کا نکاح ہو گیا کرنل کا, سمجھ, فوجی صاحب کا صحابی کا نکاح ہو گیا, اور نکاح کر کے اللہ کا بھلا کرے دو مہینے گھر پہ رکھا, دو مہینے کے بعد اس کو تشکیل کر دی, اس کو بارڈر پہ بھیجا. حضرت عمر تو جنگوں کے لیے بھیجتے تھے, اب بھیجے, بیوی نوجوان ہے, شوہر نہیں ہے, سردی کی راتیں ہیں, لمبی راتیں, تم بتاؤ کیا کرتے ہو؟ گشت کرتے ہوئے اللہ کو دروازہ کھٹکھٹایا اور آواز آ رہی تھی, فواللہ لولا اللہ تخشى عواقبہ لزحزیت علی ھذا السریر جوانبہ, فواللہ لولا اللہ تخشى عواقبہ لزحزیت علی ھذا السریر جوانبہ. خدا کی خوف کا اندیشہ نہ ہوتا اس چارپائی کو توڑ دیتی, اس چارپائی کو چھوڑ, اب تو کر دوں, سمجھ رہی ہوں؟ اس چارپائی کو میں, اس کو میں توڑ دیتی. حضرت عمر نے کہا اس ٹیم پہ اس قسم کی عشقی معشوقی, اس قسم کے اشعار, دروازے کھٹکھٹایا کسی نے نہیں کھولا, تو دیوار پھلانگ کر کے اندر گیا. اللہ اللہ, انہوں نے سمجھا کہ شاید اندر یار واشی ہو رہی ہے, لیکن اندر ایک بچی تھی, ایک خاتون نوجوان قسم تھی. اس نے پردہ فرمایا کہ میری بیٹی یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا کہ وہ, اور آپ کی آواز باہر نکلے, ولا یضربن بخمرهن, کیا ہے, ولا یضربن بارجلهن لیعلم ما یخفین من زینتهن, تمہارے پازیبوں کی آواز کوئی باہر نہ سنے, اور تمہاری آواز باہر نکل رہی, تو گانا گا رہی ہے. فرمایا میں نے خدا کا حکم تو, میں نے اللہ کا حکم توڑ دیا, لیکن تو نے کتنے حکم توڑ دیا. لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا, اجازت لے لو, آپ نے کس سے اجازت لے لی جو گھر میں, حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلہا, سلام کرو. آپ نے سلام کی کیسے کیا؟ سلام بھی آپ نے نہیں کیا. اللہ لا یخلون رجل بامرأة, کسی اجنبی عورت کے ساتھ کوئی خلوت نہ کرے, تو کیوں میرے ساتھ ہے؟ اور قرآن کہتے وات البیوت من ابوابها, دروازے سے آ جا, تو پیچھے سے کیوں چھلانگ لگا کر کے آ گیا؟ بولو میری ماں, میرے ماں باپ تجھ پہ قربان جائیں. وہ اس زمانے کی عورتیں بھی لکھی پڑی ہوتی تھی, میں نے خدا کا ایک حکم پامال کیا, آپ نے تو چار حکم, لا تستحت کیا, لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا, اجازت لے لو, آپ نے اجازت نہیں لی. وہ تو سلم ولا علیہ, آپ نے سلام نہیں کیا. اللہ لا یخلون رجل بامرأتن, اجنبی کے ساتھ کوئی اس طرح یہ کہ اکیلی ہو کر کے بات نہ کرے, آپ کیوں کر رہے ہیں؟ قرآن کہتے وات البیوت من ابوابها, دروازے سے آ جاؤ. لیس وليس البر بأن تأتوا البیوت, کیا ہے, ولكن البر من اتقى واتوا البيوت من ابوابها, دروازے سے آ جاؤ. آپ کیا کریں, آپ پیچھے سے پھلانگ کر کے آ گئے. حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, اللہ سے معافی مانگوں گا, لیکن میری بیٹی بتا دے تو کیوں اس طرح کر رہی ہے؟ فرمایا ابا جی اگر اس طرح نہ کروں, ابھی ابھی نئی نئی شادی ہو گئی ہے, اور میرے شوہر کو آپ نے تشکیل کر دی ہے, جنگ کے لیے بھیجا ہے, تو میں کیسے, سردی کی راتیں لمبی راتیں ہوتی ہیں, کیسے میں ان کو, تو یہی گانا گا کر کے اپنے آپ کو تسلی دیتی ہوں. وقت تو بہت طویل ہوتی ہے, رات بڑی طویل ہوتی ہے, تو اس طریقے پر مجھے کرنا, اور میں کیا کر سکتا. حضرت عمر نے جا کر کے اپنی اہلیہ سے پوچھا, کہا کہ خاتون زیادہ سے زیادہ کیا ہے, کب تک صبر کر سکتی ہے؟ عورتوں کو عورت عورتیں جانتی ہے, مرد مردوں کو جانتے, عورت کب تک صبر کر سکتی ہے؟ تو ان کو جواب دیا گیا, عورتیں اگر زیادہ ظلم کرے اپنے اوپر, چار مہینے تک صرف یہ کہ صبر کر سکتے. اس لیے میرے بھائی تبلیغ والے کہتے چار مہینے کے لیے لگ رہے میں نکل بھائی, سمجھ رہی, چار مہینے میں لگ رہے نکل بھائی, سمجھ رہی ہے, چار مہینے کے بعد پھر ہم آپ کو چھٹی دیں گے بھائی, سمجھ رہی ہے, پھر آپ کو چھٹی دیں گے بھائی,
کچھ بولے بڑھ گیا یہ چار مہینے کا اسی زمانے سے اور ویسے بھی عدت ہے والذین یتوفون منکم یذرون ازواجن یتربصن بانفسہن اربعۃ اشہر و عشرہ چار مہینے وار لگاتے دس دن جب علاقے میں آتے تبلیغ والے اسے لگاتے جیسے کہ متوفا عنہ زوجہا ہے خلاصہ یہ نکلا تبلیغ والے سارے متوفا عنہ زوجہا ہے ہمیں شریف ہے کہ نہیں متوفانہ زوجہ چار مہینے دس دن ان کے لگ جاتے ہیں آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا نہیں مولانا حضرت عمر نے فرمایا اجازت ہے لیکن ہماری بیٹیاں پھر کیا کریں اس لیے حضرت نے پابندی لگا دی فرمایا انی اخاف ان یکون ذلک فتنۃ لنساء المسلمین لحسنہن و جمالہن او کما قال بولو عمر زندہ باد بولو عمر زندہ باد اے جانے دا پترا تسی ایتھے ہن تسی دیکھو چلیے گا تو حضرت عمر کا یہ جو حکم تھا نا یہ ایک مصلحتی تھا یہاں بھی فرمایا کہ ایک سفر کے اندر آپ عمرہ اور حج نہ کر دیں میں نے عرض کیا یہ حکم تشریح نہیں تھا مصلحتی ایک حکم تھا حضرت عثمان نے اور معاویہ نے اس کو تشریح سمجھا اس لیے ان پر فرمایا کہ ولم ینزل قرآن یحرمہ حج تمتو کو حرام قرار دینے والے قرآن کی کوئی آیت بھی نازل نہیں ولم ینہا عنہا اور متا سے یعنی حج تمتو سے منع بھی نہیں ہے حتیٰ مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت کا انتقال ہو گیا ہم اس کے ساتھ کرتے تھے قال رجل برائی ماشاء اس کے بعد کوئی اللہ کا بندہ جو بھی چاہتا ہے اپنی رائے سے کہہ دیتا ہے وہ حضرت عمر ہے چلیے گا پتر ہاں یمن والے کہتے تھے نحن المتوکلون توکل ہمارا اڑے بابا توشہ کچھ تو لے لو سمجھے ایسے جائیں پھر جا کر کے بھیک مانگتے تھے قرآن نے فرمایا حج کے دوران آپ تجارت بھی کر سکتے ہیں سمجھ رہے ہیں اس لیے کہ حج نام ہے ان کے امکن مخصوصہ کی زیارت کا منا ہے مزدلف ہے عرفات ہے وہ آپ بجا لائیں چلتے پھرتے آپ تجارت کریں اجازت ہے لوگ کرتے مہمان لوگ تو کہیں بھی چھوڑتے بھی نہیں ہیں مہمان تو ماشاءاللہ وہاں دنیا کے مہمان آتے دوسرے لوگ حج کے دوران اتنی کمائی ان کی ہوتی ہے اس لیے مہمان سے کہا کہ تم کہاں جاؤ گے جنت میں جاؤ گے یا جہنم میں جاؤ گے اس نے کہا اس ٹائم پہ میں قبل از وقت آپ کو نہیں بتا سکتا اس ٹائم پہ معلوم کریں گے جہاں ہمیں چار پیسہ کا فائدہ ہوگا ہم وہیں چلے جائیں گے بولو چار پیسے کا فائدہ ہوگا کیا ہوگا ہم وہیں پر چلے جائیں گے جنت میں فائدہ ہوگا ادھر جائیں گے جہنم میں فائدہ ہوگا ادھر ہی چلے گا پتر اوقاز اور مجنہ اور ظلم جاز اسواق الجاہلیت جاہلیت کی یہ مارکیٹیں تھیں بازار میں فتح اسمو تو بس انہوں نے گناہ سمجھا فتح حرجو کے معنی میں حرج سمجھا گناہ سمجھا اس بات کو ایت تجرو فی المواسم یعنی فی مواسم الحج حج کے موسم میں تجارت کو حرج سمجھا گناہ سمجھا فنزلت علیہ السلام جناحن تبتغو فضلا من ربکم کوئی گناہ نہیں ہے کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ ان تطلبو فضلا من ربکم اے رزقا من ربکم فضل یہاں پر رزق کے معنی میں فی مواسم الحج باب قولی تعالی